बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। मुल्क की सियासत का दर्जा हरारत बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। सियासी सरगर्मियों में भी तेजी आ रही है, चाहे वो इंतखाबी इतिहाद से मुतल्लिक राब्ताकारी हो, अवामी मुहिम हो, जलसे जुलूस हो या प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हों। अब इलेक्शन का माहौल बनता दिखाई दे रहा है और 8 फरवरी 2024 को आइंदाम इंतखाबात की तारीख मुकर्रर है। इस सिलसिले में आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुजव्वज़ा ज़ाब्ता अखलाक भी जारी कर दिया है और उसमें बहुत सी बातें हैं, लेकिन जो मुजव्वज़ा ज़ाब्ता अखलाक है उसमें मोटी बातें ये हैं कि सदर, वज़ीर आज़म, वज़रा और अवामी ओहदेदार इंतखाबी मुहिम में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। तरक्याती स्कीमों के ऐलानात पर पाबंदी होगी, सरकारी वसाइल के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी, ख़वातीन के लिए 5% जो नशिस्तें हैं वो मुख्तस करना होंगी। ये वो अहम पॉइंट्स हैं जो ज़ाब्ता अखलाक जो बड़ा क्रिटिकल होता है और उस पर सबसे अहम चीज़ उस पर अमल दरामद को यकीनी बनाना वो जारी कर दिया गया है। इस हवाले से प्रोग्राम के पहले से हम गुफ्तगू करेंगे। फिर दूसरी जानिब एक और अहम डेवलपमेंट है, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब इक्तिसादी ताउन तंजीम के 16वें सरबराही इजलास में शिरकत करने के लिए उज़्बेकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस वक्त ताशकंद में मौजूद हैं, जो उनका दारुल खिलाफा है। उज़्बेकिस्तान पहुंचने पर उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया गया, रेड कारपेट वेलकम मिला और जो विजुअल्स आप देख सकते हैं उनके उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोफ साहब से मुलाकात हुई वफूद की सतह पर, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात की बढ़ोतरी के इम्कानात का जायज़ा लिया गया। बिलखसूस जो पाक अफगान उज़्बेकिस्तान रेलवे लाइन है जो बड़ी क्रिटिकल है, उसकी जल्द तकमील के पर अज़म का अयादा किया गया। फिर जो इलाकाई इशूज़ हैं और गाज़ा की सूरत हाल है उस हवाले से भी तबादला ख्याल हुआ। कल निगरान वज़म जो इक्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब भी करेंगे। इसके साथ साथ जैसे हम डेली गाज़ा की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू करते हैं, तो प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जो इसराइल की जानिब से वहशियाना बमबारी की जा रही है उस पर गुफ्तगू कर रहे होंगे, आपको लेटेस्ट अपडेट भी देंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से के मौजूद मेहमान शख्सियात का तारुफ हम आपसे करा देते हैं। हमें ज्वाइन किया है शैला रज़ा साहिबा ने। वीडियो लिंक पर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा हैं, सूबाई वज़ीर भी रह चुकी हैं सिंध गवर्नमेंट की, और उनको वेलकम करेंगे। चौधरी जाफ़र इकबाल साहब ने टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया है, मुस्लिम लीग नवाज़ के मरकज़ी रहनुमा है, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर आप रह चुके हैं, आपका बहुत शुक्रिया। सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब भी हमें ज्वाइन कर ली है, उन्होंने बज़रिया स्काइप वीडियो लिंक, आप सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है। तीनों मौजूद सियासी शख्सियात को मैं खुश आमदेद कहूँगा। प्रोग्राम के पहले से मैं शैला रज़ा साहिबा से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, लेडीज़ फर्स्ट। शैला साहिबा, कल भी बात हुई थी शर्मिला फारूकी साहिबा से, जैसे मैंने कहा पॉलिटिकल टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और अभी कुछ देर आज शाम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी प्रेस टॉक कर रहे थे, अगरचे उन्होंने दोबारा ये बात की कि अब तो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलने की बात पीछे रह गई है। अब तो उनको यकीन है कि पीपल्स पार्टी जो है भरपूर कामयाबी हासिल करेगी। ज़ाहिर बात है, ये तो वक्त बताएगा, हमारी तमाम पार्टीज़ के लिए गुड लक है। कल जो मैम, चूंकि आपका ताल्लुक शहर कैद कराची से, MQM पाकिस्तान और PMLN की जमातों के दरमियान इश्तराक के अमल और इंतखाबी इतिहाद, उस हवाले से मुआहिदा तय पा गया है और उसके लिए मुज़ाकराती टीम भी तश्कील दे दी गई है। इस पे भी आपके मैं कमेंट्स चाहूँगा, क्या कहेंगी इस हवाले से? हम देख रहे हैं कि PMLN सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब में तो उनका है ही बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, और खैबर पख्तूनख्वा पार्टी इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरफ काफ़ी तवज्जो मरकूज़ कर रही है और अपने एलाइज तलाश कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अनवर, और मेरे तमाम पार्टिसिपेंट्स को भी सलाम, सबको देखने वालों को भी। देखिए, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का ये राइट है कि वो जीतने के बाद किससे वर्किंग रिलेशनशिप बनाए या इलेक्शन से पहले जो है अगर वो किसी से अलायंस बनाना चाहते हैं तो अच्छी बात है। लेकिन अभी ये अलायंस बन रहा है हैदराबाद और कराची की शहरी सतह पर। देही सिंध में अगर आप देखें तो ना सिर्फ MQM, PMLN, JUI, जमात इस्लामी और दूसरी पार्टियों के साथ इनको जो हेड करती है वो PML फंक्शनल करती है और ये GDA कहलाता है जी। तो बाकी अब देखते हैं कि बाकी लोग भी इनके साथ शहरी तरफ में अलायंस करते हैं या नहीं। तो तकरीबन 15-16 पार्टीज हो जाती हैं जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ मिलकर लड़ती हैं और पूरे मुल्क में वो एक दूसरे के सामने लड़ती हैं। ठीक है, चौधरी जाफर इकबाल साहब, सर आप क्या कहेंगे? शैला रज़ा साहबा ने तो कहा, ज़ाहिर बात है ये तो हर पार्टी का इस्तेकाक है, लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा PMLN की कोशिश ये है कि जनूबी पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा
اپنے فٹ پرنٹ کو زیادہ بڑھایا جائے اور آپ جو اپنے الائز ہیں وہ آپ تلاش کر رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب 13 نومبر کو کوئٹہ بھی جا رہے ہیں اور بلوچستان عوامی پارٹی سے بھی خبریں یہی ہیں کہ ان کے ساتھ بھی آپ کا اتفاق رائے ہو جائے گا۔ چودھری جعفر صاحب جی بہت شکریہ انوار صاحب۔ میاں نواز شریف صاحب فیڈریشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب نے 2013 کے انتخابات کے بعد بھی جو سیاست کی وہ سیاسی مفاہمت کی سیاست تھی۔ پی ٹی آئی کو کے پی کے اندر اکثریتی جماعت ہونے کی بنیاد پہ رول دیا کہ آپ گورنمنٹ کریں، بلوچستان میں مل کے گورنمنٹ بنائی، سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کو ساتھ لے کے چلے۔ تو میاں نواز شریف صاحب اس وقت جس عزم کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں وہ بہت سادہ سا ہے کہ ہم نے پاکستان کے اندر سیاسی استحکام لے کے آنا ہے، اور سیاسی استحکام میں بنیادی چیز یہی ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی ان کے درمیان ہو، اور وہ جو قومی مسائل ہیں ان کے ساتھ، اور قومی مسائل میں اس وقت اگر پہلا کوئی سنگ میل ہے تو وہ آمدہ الیکشن ہے، اور آمدہ الیکشن میں اگر ہم مسلم لیگ نون اگر نہیں، ہم یقیناً یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم جتنی جماعتیں جہاں جہاں جن کے سٹیکس ہیں ان کو ساتھ ملا کے چلیں، ٹھیک ہے، اور جہاں ان کو سپورٹ کی ضرورت ہو سپورٹ کریں، جہاں ہمیں ان کی سپورٹ کی ضرورت ہو ہم ان سے معاونت لیں۔ اور اگر کراچی کی بات کریں اسپیشلی، تو کراچی کے اندر پہلے بھی میاں نواز شریف نے بطور وزیر اعظم وہ کام کر کے دیے ہیں اور آئندہ بھی کرنے کا عزم رکھتے ہیں، جس سے کراچی کے شہریوں کے لیے جہاں سہولیات جو ہیں عام بنیادی وہ میسر ہوں وہاں پہ، کیونکہ شہر کراچی جو ہے وہ پورے پاکستان کے لوگوں کو روزگار دیتا ہے، تو وہاں ایسے پروجیکٹس بھی ہوں جو لوگوں کے لیے ملازمت جہاں ملے، جہاں روزگار ملے، جو کاروبار کے مواقع ہیں۔ تو کراچی شہر بہت اہمیت کا حامل ہے آئندہ انتخابات کے اندر۔ اوکے، میرے ساتھ ہی رہے گا سینٹر ہمایوں مومان صاحب۔ سر آپ سے میں جاننا چاہوں گا، ہم نے دیکھا مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی آپ کے نمائندہ وفد نے ملاقات کی تھی، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی خبریں تھی کہ ملاقات جو ہے وہ متوقع ہے، تو پاکستان تحریک انصاف بھی اس حوالے سے ایلائز کہہ لیں یا آپ بھی چاہ رہے ہیں کہ اپنی جو سکوپ ہے الیکشن کا اس کو ایکسپلور کیا جائے اور مختلف پارٹیز کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کے مکالمے کو اس کا آغاز کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں اس طرح یہ ہے کہ جو مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، انصاف ایز اے پولیٹیکل پارٹی ڈس اون کر رہی ہے اور کیا ہے، کیونکہ وہ جو چیئرمین صاحب کے ان کے نوٹ کے بغیر ہوا تھا، اور اسد کیسر صاحب نے اور علی محمد خان صاحب نے خود بھی کہا تھا کہ یہ ہم لوگ پرسنل ذاتی حیثیت پہ ان کے پاس گئے تھے ان کی وہ جو مدر ان لا کی دعا کے لیے، تو اس کو اپنے کرے، اور اس وجہ سے ایک نئی نوٹیفیکیشن ہوا ہے کہ جس میں ان لوگوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے کہ جو پاکستان کے جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ود ریسپیکٹ ٹو پولیٹیکل ایٹماسفیئر اور جو ڈیموکریٹک نارمز کو آگے بڑھانے کے لیے یا ڈیموکریسی کو فروغ کرنے کے لیے الیکشن کی بیسس پہ اور الیکٹورل پروسیس کی بیسس پہ، اور ہر وہ چیز جو کہ ایک الیکٹورل سسٹم کو بہتر کرتی ہے، اس پہ ایک کمیٹی بنی ہے، اور یہ آفیشلی اب جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں اس وقت پاکستان میں ڈیموکریسی کے، ان سب کے ساتھ ڈسکشن کریں گی آن سمپلی ون پوائنٹ ایجنڈا کہ پاکستان میں ہم ڈیموکریسی کو کیسے سٹیبلائز کر سکتے ہیں۔ ہم پاکستان میں ڈیموکریسی کو دیکھیں، ڈیفرنسز اپنی جگہ، لیکن جو ڈیموکریٹک پروسیس ہے اس کو ڈیریل نہیں ہونا چاہیے۔ جو اب بعض لوگ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی وہ ایک سسٹم بیٹھ گیا تھا، دوسرا سسٹم بیٹھ گیا تھا، کوئی کہتا ہے کہ آر او سسٹم ایسا تھا کہ جس میں سارے لوگ مردہ لوگ آ کے ووٹ دے دیا کرتے تھے اور ڈالتا کوئی تھا گنتا کوئی تھا۔ تو ان سارے پروسیس کو ٹرانسپیرنٹ کرنے کے لیے، تاکہ کل کلا کو پاکستان میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ضرورت ہی نہ پڑے، پروسیس اتنا صاف و شفاف ہو کہ پی ٹی آئی کی حکومت ہو، پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، سسٹم اتنا اچھا ہو جائے کہ سب کو اس کے اوپر اعتبار ہو۔ وہ ہم کیسے لا سکتے ہیں؟ کیونکہ پوری دنیا میں تو کیئر ٹیکر اس کے لیے ڈاکٹر صاحب قطع کلامی معذرت، اس کے لیے پیپلز پارٹی ہو، پی ایم ایل این ہو، جے یو آئی ایف ہو، جتنی بھی رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، سب سے بات چیت کی جائے گی جو کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے؟ میں نے آپ کو کہا ہے، جب میں نے آپ کو لفظ کہہ دیا، دیکھیں میں نے پولیٹیکل پارٹیز کی بجائے میں نے کہا ہے کہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں،
चाहे वो अवाम है, चाहे वो मीडिया है, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन है, हम इन सब इदारों के साथ मिलके, पॉलिटिकल पार्टीज के साथ मिलके, मीडिया के साथ मिलके, सब चाहे वो थिंक टैंक्स क्यों ना, उनके साथ मिलके एक ऐसा सिस्टम लेकर आना चाहते हैं जो आपको, मुझे, पीपल्स पार्टी को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, मौलाना साहब को, सबको उसके ऊपर एतबार अच्छी हो, बात है। सिस्टम पर एतबार हो। अच्छी नुक्ता है सर, आपने उठाया। मैं चाहूंगा शैला रजा साहब, आप क्या कहेंगी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अक्सर इस हवाले से बात की और उन्होंने तो यहां भी कहा है कि कल भी जरदारी साहब जब मौजूद थे गोटकी में, तो उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी के दरवाजे सबके लिए खुले हैं, वो वेलकम करते हैं जो उनके सियासी हरीफ भी हैं और वो चाहते हैं कि जो ये सिस्टम है वो आगे बढ़े। डॉक्टर हुमायूं साहब ने जो बात की, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बात कर रहे हैं, इस पे मैं आपका रिस्पॉन्स चाहूंगा। और दूसरा, पीपल्स पार्टी भी नए अलाइज तलाश करेगी, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा है, पंजाब है या बलूचिस्तान है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मुल्क में शफाफ इलेक्शन ना होने का सबसे बड़ा नुकसान हम समझते हैं कि हमें होता है, क्योंकि हमने जो है इस डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए, इस पार्लियामेंट्री सिस्टम के लिए जाने दिए, कोड़े खाएं, सौबतें सही हैं। और हमारी ये हमेशा कोशिश रही कि पार्लियामेंट को ताला ना लगे। जब थर्ड ऑप्शन के तौर पर पीटीआई को लाया गया और आरटीएस बैठाया गया और रिजल्ट 6 दिन बाद आए, उसके बाद जेयूआई जो है वो तैयार नहीं थी पार्लियामेंट में जाने को, ठीक, और बहुत ज़्यादा बेचैनी पाई जाती थी, लेकिन हमने जो है वो सबको मनाया और पीटीआई चेयरमैन को दावत दी कि आइए चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें। इसी तरह जब पीटीआई ने लश्कर कशी की थी और पार्लियामेंट पे भेजी थी पीटीआई के चेयरमैन ने, तो हमने जो है, खुर्शीद शाह साहब ने हमारी तरफ से नवाज शरीफ साहब को मशवरा दिया कि आइए इजलास बुलाते हैं मुश्तरका। जी जी। और फिर आकर पीटीआई के शाह महमूद को कहना पड़ा कि ये मेरा काबा है सियासी। फिर इसी तरह जब हमने देखा कि सिस्टम काम नहीं कर रहा, तो हमने मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव की। और मैं ये समझती हूँ कि इसका सेहरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को जाता है, क्योंकि ना शहबाज शरीफ भी अंदर थे और वो नवाज शरीफ साहब भी मुल्क से बाहर थे, हमजा भी अंदर थे। हमने पूरे पॉलिटिकल सिस्टम को चलाया एज ऑपोजिशन। आइंदा आम इंतखाबात के लिए मैं आपसे जानना चाहूंगा कि किस तरह इसको ज्यादा फेयर बनाया जा सकता है। अब आइंदा हाँ, देखिए, इसका फेयर बनाने का तरीका यही है कि हम जो है नजरियाती तौर पर एक दूसरे को मुखालफत करें, ठीक, और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज अपने फायदे के लिए वो चीजें अडॉप्ट ना करें जिसकी वजह से जो उन्हें रियायत के तौर पे मिल रही हैं, जो कि उनका राइट नहीं है। इससे उनको तो फायदा होगा, लेकिन वो डिलीवर नहीं कर सकेंगी। अच्छा, मैं चौधरी जाफर साहब, इस पे आपका भी सिस्टम जो है वो कमजोर पड़ेगा, पॉलिटिकल सिस्टम कमजोर पड़ेगा। चौधरी जाफर साहब, आप भी बहुत से इलेक्शन आपने लड़े हैं और जाहिर बात है 2024 का भी इलेक्शन लड़ने जाएंगे, इस पर जरूर जवाब दीजिएगा। जो हमारे दो ऑनरेबल मेंबर्स ने, शैला रजा साहब और डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब ने गुफ्तगू की। और दूसरा, ज़ाब्ता अखलाक जारी किया, मुजवज़ा है, सजेस्टेड है फ्रॉम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कि सरकारी वसाइल का इस्तेमाल ना हो और जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इन चीज़ों की पाबंदियां करें। मैं आपसे रचूंगा, आपने इलेक्शन लड़े हैं सर, जो ज़ाब्ता अखलाक है इस पे मनोन अमल करना सियासी जमातों की जिम्मेदारी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इंश्योर करना है। पॉलिटिकल पार्टीज का खुद से भी कोई सर कोड होता है ताकि उस पे वो भी अमल पैरा हो सके? देखिए, बहुत ऑब्वियस सी बात है, और सरकारी वसाइल ना किसी जमात के हैं, ना कोई जमात इस्तेमाल करती है, ना कर सकती है, और ना ही 2-3 महीनों के अंदर कुछ सरकारी वसाइल इस्तेमाल करके नताइज हासिल कर सकता है। ठीक, अब सरकारी वसाइल है तो ये अजराए तफन्नुन ही, लेकिन चलें, पीपल्स पार्टी ने हुकूमत में थे हमारे साथ फेडरल में, तो बड़े वसाइल हासिल किए और पंजाब में इस्तेमाल भी किए जो पीपल्स पार्टी के चहेते थे। लेकिन आज उनकी हालत देख लें, उनके हलकों में चक्कर लगा के। ये पीपल्स पार्टी के पास तो, मसलन मेरे जिले की बात करें, लाला मूसा बंदे के अलावा पूरे जिले में कोई कैंडिडेट ही नहीं है। नहीं, आपका इलाका लाला मूसा है ना सर, तो कमर जमान कारा साहब कैंडिडेट नहीं है? जी, कैंडिडेट हैं। मैं सरकारी वसाइल के इलेक्शन के ऊपर असरात की बात कर रहा हूँ। अच्छा,
وہ وزیر رہے, مطلب الیکٹڈ نہیں تھے, مشیر رہے, بڑے وسائل بھی ملے, استعمال بھی کیے, تو کوئی سروے کرنے کے لیے شیلا باجی بھیج دیں وہاں سے سندھ سے, وہ دیکھ لیں کہ قمر زمان کائرہ ویئر سٹینڈز, 2 صوبائی حلقے ہمارے, اچھا, اور ان میں سے ایک میں ان کے اپنے کزن ہی ہیں گھر سے, وہ کینڈیڈیٹ ہیں, دوسرے حلقے میں صوبائی کینڈیڈیٹ جس کے پاس نہیں ہے, وہ سرکاری وسائل مل بھی گئے, ملے رہے 1.5 سال, کیا کر لیں گے؟ الیکشن سرکاری وسائل سے نہیں لڑے جاتے, ٹھیک, الیکشن لڑے جاتے ہیں اپنی سابقہ کارکردگی کی بنیاد پہ, اور لوگوں کو یقین ہو کہ کون ڈیلیور کر سکتا ہے, اور وہ میاں نواز شریف کے علاوہ نہیں. یہ سکھر تک موٹر وے پہنچا نا, تو شیلا رضا صاحبہ کی جماعت تھی پیپلز پارٹی, 5 سال سندھ میں رہی, تو وہ جوڑ دیتے سکھر کو حیدرآباد کے ساتھ, کوئی مشکل تھا؟ کیوں نہیں وہ وسائل استعمال کیے سندھ کے, کیوں نہیں سکھر اور حیدرآباد کو موٹر وے کے ساتھ جوڑا؟ وہ نواز شریف جوڑ سکتا ہے. چودھری صاحب یہ ویسے یہ فیڈرل گورنمنٹ کا نہیں ہوتا موٹر وے جو آپ نے کہا سکھر کے ساتھ جوڑ دیتے؟ کوئی پابندی نہیں ہے صوبائی حکومت, اچھا, پابندی نہیں ہے, آئین قانون میں پابندی نہیں ہے, یہ اپنی سوچ اور ویژن کی بات ہے. چلے شہلا صاحبہ کچھ کہنا چاہتا ہے آپ؟ دو باتیں نہیں انوار صاحب, 2 باتیں. چلے یہ مکمل کر لیں پھر شہلا صاحبہ, تو جی چودھری صاحب بات کیجئے گا. سینیٹر صاحب فرما رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے اعتراض کیا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں پہ, بلکہ انہیں وہ شو کاز جاری کیا کہ کیوں ملے ہیں جی, تو وہ جو عمران خان صاحب کو چھوڑ کے گئے ہیں ترین صاحب کے ساتھ, انہوں نے بھی شو کاز دے دیا عمران خان صاحب کو کہ بھئی یہ تو قومی مجرم ہے, ہمیں بہکا کے اور فوج کے اوپر حملے کرنے کے لیے کہہ رہے تھے. جو عمران خان کے ساتھی تھے انہوں نے عمران خان کو چھوڑ دیا, عمران خان نے اپنے ساتھیوں کو چھوڑ دیا. چلے سر, یہ آپ کی بات آگے میرے ساتھ ہی رہے گا. شیلا صاحب آپ اور پھر سینٹر صاحب اس کا جواب دیجئے گا. جی شیلا رضا صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی جب چودھری جعفر صاحب آرگومنٹ کر رہے تھے. پہلے تو میں ان کو یہ بتاتی ہوں کہ قاہرہ صاحب کون سا پورٹ فولیو تھا ان کے پاس؟ کشمیر اور گلگت بلتستان کا افیئرز کے منسٹر تھے وہ. جی, ٹھیک ہے, گلگت بلتستان کے. دوسری بات یہ ہے کہ 35 سے 1 سال آپ وہاں پہ رہے ہیں حکومت میں, اس کے بعد بھی آپ کو اسکول کے بچوں سے یونیفارم کے اندر تھے, اور نواز شریف کے آنے پہ آپ کو باٹلز پہ ان سے وہ لیبل لگوانے پڑے. اور اگر ہم نے وہاں پر جو ہے ابھی تک سروائیو کیا ہے 1 2 41 5 6 لوگوں میں, تو آپ تو اتنے ڈیلیور کرنے والے ہیں سندھ میں, آپ کے 3 دہائیوں سے کیا صورتحال ہے؟ تبھی تو اتحاد کر رہے ہیں, انتخابی اتحاد ہو رہے ہیں نا شیلا صاحبہ. اچھا موٹر وے, 1 منٹ نہیں, ابھی تو کچھ نہیں ہے نا, 15 سال سے کہاں ہے نون لیگ. تیسری بات یہ کہ موٹر وے جو ہے یہ سبجیکٹ ہوتا ہے فیڈرل گورنمنٹ کا, میں نے سوال پوچھا اور صوبائی حکومتوں کے پاس جو بجٹ آتا ہے وہ فیڈرل ٹرانسفر سے آتا ہے. اس میں اگر آپ ہمیں اماؤنٹ رکھیں گے ہم ضرور کریں گے. ہم نے جو ہے ہم نے اپنے پیسوں سے بجلی بنائی, نیشنل گرڈ میں دے رہے ہیں, اس پہ تو آپ نے کوئی سوال نہیں کیا. ہم نے اپنا بجلی گھر بنایا, ہم نے اپنی ٹرانسمیشن لائن بچھائی, ہم نے اتنے زبردست گاما نائف وغیرہ لگائے, ہمارے اتنے اچھے کڈنی سینٹر ہیں, سب ہیں. آپ کے یہاں تو نہیں ہے اس طرح سے. اور چلیے یہ تو اب پرفارمنس آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. یہ پرفارمنس کا تو ابھی وقت آئے گا, لیکن مجھے یہ پوچھنا ہے کہ 35 سال حکومت میں رہنے کے باوجود اگر پورے پاکستان سے بلا کر مینار پاکستان کو بھرنا پڑا, اور اخباروں نے رپورٹ کیا کہ پنجاب کے لوگ اس میں کم تھے اور خاص طور پہ لاہور کے, تو پھر تو وہ بیچارے اسکول کے بچوں کے سرکاری وسائل خامخواہ ہوئے. یہ 16 ماہ کی حکومت کے دوران تو ایوری تھنگ واز, شیلا صاحب 16 ماہ کی حکومت میں تو ایوری تھنگ واز ہنی اینڈ شوگر, لیکن میں آگے بڑھتا ہوں. 16 ماہ کی جو حکومت تھی اس میں بہترین سفارتکاری سے جو ہے ان کو فائدہ پہنچا, کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ کو لینے تھے $1.2 بلین آئی ایم ایف سے, جس کے لیے نہ کچھ انے چپے, لیکن سندھ حکومت کو کلائمیٹ چینجز کے اوپر جو ہم نے اپنا مقدمہ رکھا $2 بلین ملے. اوکے میڈم آگے اب میں سینٹر صاحب کو جاؤں گا. سینٹر صاحب وہ انٹرنیشنلی ہے. اوکے میں پوائنٹ ٹیکن, فیئر انف. سینٹر صاحب وہ بات کی چودھری جعفر صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کی پارٹی کا تو خود سے شیرازہ بکھر گیا, اب کیا شو کاز نوٹسز. علی محمد خان صاحب جو ہیں وہ تو آپ لوگوں کا ایک ترجمان ہے, ان کے ساتھ ہم نے گفتگو بھی کی تھی, ان کو بھی آپ نے کہا بغیر اجازت کی ملاقات کی, اور انہوں نے کہا یہ جو استحکام پاکستان پارٹی جانے کا سلسلہ ہے اس کی طرف بھی تو وہ بھی تو خان صاحب کو سب برا بلا کہہ کے پارٹی چھوڑ رہے ہیں نا سر. یہ چودھری جعفر صاحب کا کنٹینشن تھا.
देखें चौधरी साहब के गिला या चौधरी साहब की जो ऑब्जर्वेशन है वो अपनी जगह पर होगी, बिल्कुल ठीक होगी, जी। लेकिन पाकिस्तान के इंसाफ का लीडर वो लीडर है ही नहीं जो मतलब लोग कहते हैं कि यहाँ पे लोग भाग रहे हैं, वहां पे तो लीडर भाग जाता है, तो उस लिहाज की तो वो बात नहीं करते। लेकिन देखें ये जो मैंने बात की थी ना पॉलिटिकल प्रोसेस के लिए, वो इसलिए की थी कि जब हम पास्ट में जाते हैं, जो मैं नहीं जानना चाहता, तो सही कह रहे मुझे वो टाइम भी याद है कि वैसे कमेंट कर लेता हूं हल्का सा, और इस वजह से हम इस सारे प्रोसेस को आगे लेकर जाना चाहते हैं कि जब 160 सीट्स के बदले में हम 80 सीट्स को प्रेफर करेंगे, जब हम जैसे 1990 में एक अलायंस बनी थी या बनाई गई थी और उसको फंडिंग भी हुई थी, इस किस्म की चीजों को हम चाहते हैं कि आइंदा के लिए ना हो। ठीक। पास्ट में बहुत कुछ हुआ है, और जैसे आप लोगों ने अभी डिस्कशन हो रही थी, ये 40 साल नहीं है, ये हाफ ऑफ अ सेंचुरी से ये दोनों वहां बैठे हुए हैं, और उसके बावजूद इन जगहों पे जो पाकिस्तान में हालात हैं वो ठीक नहीं है। और अभी एक रीसेंट सर्वे भी सर, ये हाफ ऑफ अ सेंचुरी ज्यादा बढ़ा दिया भाई साहब, हाफ ऑफ अ सेंचुरी तो नहीं है ना सर। सर देखिए 1971 से देखें हाफ ऑफ अ सेंचुरी बनता है, 1981 से पूछे तो सेंचुरी से छोटा सा छोटा बनता है, हाफ ऑफ अ सेंचुरी 1971 से कर लेना कि कितना बनता है, 53 इयर्स बनते हैं, उसके बीच पे 1981 से कर लें। लगातार मैं बता दूं, जी। ठीक है, लेकिन एक बात याद मैं रखिए, बता अभी दूं, recently survey मैं भी बता कराया है। दूं, उस वो कह रहे हैं, survey में आप चार बता- साल भुट्टो साहब के 81% जो 20 अवाम महीने है, बेनजीर वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी हुई है। अच्छा। लेकिन देखिए इन सब चीजों को छोड़े, लेट्स गो फॉरवर्ड क्या है, हम सारे पॉलिटिकल ठीक। पार्टीज हैं और हम पॉलिटिकली एक दूसरे के साथ एंगेज होते हैं, हमारे नजरिए फर्क है, ठीक तो है। हमारे एक कॉमन ग्राउंड की ओर से कॉमन ग्राउंड हो सकती है कि हम लोग उस प्रोसेस को साफ और शफाफ कर दे, जिस प्रोसेस के जरिए या आप या मैं या कोई भी आएगा, तो ताकि वो इतना साफ हो जाए कि हमें एक दूसरे के ऊपर हर इलेक्शन के बाद उंगली उठाने की ये बात जरूरत ना आपकी पड़े। हम है। कोई या- एक बात नहीं कहे, कोई दूसरी, कोई ये ना कहे कि ये आरओ का इलेक्शन है, कोई ये ना कहे कि ये 1990 का है, कोई ये ना कहे 2013 का है, कोई ये ना कहे कि कौन सा इलेक्शन नहीं, 2018 का भी टाइम ले लेना सेनेटर साहब, आप भी पिक एंड चूज करते हैं ना, पसंद है तो 2013 का कह रहे, 1990 का कह रहे, 2018 का भी कहे, 2018 भी कर लेना, 2018 भी। लेकिन आपकी अच्छी बात है, आई अप्रिशिएट आपकी अच्छी बात है कि आइंदा का चौधरी जाफर साहब, आपने सर वो एक सियासी, आप बड़े घाट के सबके सियासी बंदे हैं ना, वो ऐसी बात आपने की कि वो शैला रजा साहबा ने कहा कि आप लोगों ने 30 साल में क्या किया, और वो सेंटर हमारी साहब हाफ ऑफ अ सेंचुरी पे चले गए। लेकिन आइंदा की बात करें सर, आइंदा के लिए मामलात को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है चौधरी जाफर साहब? एक तो आइंदा के लिए इंशाल्लाह सखर हैदराबाद मोटरवे का संगे बुनियाद भी रखेंगे, मुकम्मल भी करेंगे, मोटरवे से और नीचे शैला ही आपा उतर को रहे भी हैं। वहां बुलाएंगे। दूसरा, अच्छा। सेनेटर साहब जो बात कर रहे थे वो 2018 वाली नहीं करेंगे, हाँ। करनी भी नहीं चाहिए उन्हें, लेकिन मैं गारंटी उन्हें करता हूं, और हम ये इस बात की इजाजत नहीं देंगे कि कोई फैज हमीद बैठ के और टिकटें बांट रहा हो पीटीआई की। हम इस बात की इजाजत नहीं देंगे कि वो तोड़ के लोगों को ला के और दूसरी जमातों के अंदर बिठाया और शामिल किया जाए। इसके बाद हम ये गारंटी करेंगे कि आरटीएस बैठने नहीं देंगे, ठीक है। और बिल्कुल अपने, लेकिन उसके लिए आप समझते हैं कि सियासी जमातों को आपस से मिलकर एक मुतफिकल अमल पे तो इत्तेफाक करना चाहिए ना चौधरी साहब? जी, वो उसके लिए मैं गुजारिश करता हूं, वो पंजाबी की एक कहावत है, मैं उर्दू में सुनाता हूं कि वो किसी माँ का बच्चा पकड़ा गया, वो पुलिस स्टेशन गई ना, तो वो हाय माँ कर रही थी, कह रहा था। हाँ। तो वो माँ कहने लगी, भाई थानेदारा शुक्र है तू इन्हों बेबे याद कराई। अब जो सेनेटर साहब जो हैं, वो जिस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि सियासी जमातें मिलकर लाएअमल बनाएं, हाँ। नवाज शरीफ फूलों का गुलदस्ता लेके बनी गाला इसीलिए गया था, और 4 साल इंतजार करता रहा कि इमरान खान साहब किसी चीज का हिस्सा बने। इमरान खान साहब जितने भी बाहर से हमारे मेहमान आए, तुर्क सदर, चाइनीज, बाइकाट करते रहे, धरने देते रहे। सही। इमरान खान साहब वजीर आजम बने, तब भी हमने उनसे कहा मिसा के मईशत करते हैं सर, वो बातें सही हैं चौधरी साहब, लेकिन आप तो नवाज शरीफ साहब ने भी सर 21 अक्टूबर को यही कहा ना कि अब आगे का लाएअमल यह है कि सियासी मुसाहबत हो। मैं यही कह रहा हूं ना कि मैं वेलकम करता हूं कि डॉक्टर सेनेटर साहब को ये ख्वाहिश पैदा हुई है कि बाकी जमातों के साथ मिल बैठे, और जब सियासी जमातें सारी मिल बैठेंगी तो फिर वो सी पैक के रूट्स हो, यमन फौज भेजने का मामला हो, इंतखाबी इस्लाहात हो, फिर वो पाया तकमील तक पहुंचती हैं। चले
یہ آپ نے یہ صحیح کہا کہ اتفاق رائے سے بہت سے معاملات طے ہو جاتے ہیں. میرے پاس کلوزنگ منٹس ہے. شعلہ صاحب آپ اور سینٹر صاحب کلوزنگ کومنٹس دیجیے گا. آپ شعلہ صاحب چودھری جعفر صاحب کی گفتگو تو آپ نے سن لی. میں یہ کہوں گی کہ تھوڑا سا سیاسی تاریخ صحیح کر لیں. ذوالفقار علی بھٹو کے 4 سال, بی بی صاحبہ کے 18 مہینے اور 20 مہینے 2 دفعہ, اور پھر یہ اب ہمارا 5 سال پیپلز پارٹی کی, یہ 15 سال. تو دیکھیں 10 سال میں آپ نے کیا کیا. کے پی میں $79 بلین آپ تھا, آپ نے 1000 کر دیا. وہاں پہ لوگوں کو پیسے نہیں ہیں دینے کے. اور سندھ میں جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے وہ اس وقت کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی دور کے تمام منصوبے اچھے ہیں اور انہیں چلتے رہنے دینا چاہیے. 15 ہمیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بعد سے جس طرح دیوار سے لگایا گیا, پھر بھی ہم کہیں نہ کہیں پورے ملک میں موجود ہیں. بہترین کارکردگی والے جو کہ سی پیک کے صدقے میں پیسے آئے تھے, اس سے موٹر وے بنے, وہ سی پیک پہ سگنیٹری جو ہے نا, ذرا چائنا کی ویب سائٹ دیکھیں, اس پہ آصف علی زرداری ہیں. ایگزیکیوٹ آپ نے کیا تو اس سے موٹر وے اور دوسرے بنے. پھر بھی جو لیفٹ اور رائٹ بینک کے منصوبے تھے وہ رہتے ہیں. جو ملک میں بجلی آپ کے دور میں پروڈیوس ہوئی, وہ کارخانے بجلی گھر ہم نے لگائے تھے, 3 سال بعد وہ پروڈیوس ہوئے, آپ نے ایک بھی نہیں لگایا. تو تھوڑا سا سوچ کے بولا کریں. یہ مجھے بتائیے گا کہ آپ کے پاس, آپ نے مجھے قاہرہ صاحب کے حلقے کا تانا دیا, سندھ میں کہاں ہے آپ کے پاس؟ آپ کو تو ایک بیوروکریٹ کو اس وقت صدر بنانا پڑا. آپ نے بھی جوابی تانا دے دیا. اب سینٹر صاحب کے پاس جاؤں گا. نہ ہی کوئی کسی کی شہادت, پھر بھی سندھ میں 0 انڈا بٹا انڈا. چلے سینٹر صاحب آپ بھی کوئی اپنے 2-3 پروجیکٹ گنوا دیں. پیپلز پارٹی شعلہ رضا صاحب بتا رہی ہیں, چودھری جعفر صاحب موٹر وے کیا کہہ رہے ہیں, آپ صرف آگے کی بات کر رہے ہیں. کوئی اپنے بھی تو کارکردگی بتا دے 10 سال کی کے پی میں. اس طرح ہے کہ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. انہوں نے شعلہ صاحبہ نے جو ہے نا, انہوں نے بتایا کہ 6 مہینے اتنے, 18 مہینے اتنے, 4 سال ہے. اٹ از ناٹ اباؤٹ کتنے سال آپ پاور میں رہی ہیں. سندھ میں تو آپ کب سے رہی ہیں, سندھ کا خالی گن لے, 15 سال سے ہے نا. جی اٹ از اباؤٹ آپ کتنے عرصے سے مطلب جب آپ پہلی بار فیڈرل میں آئے تھے, آپ ادھر سے جب پولیٹیکلی ایکٹیو ہوتے فیڈرل میں آئے تھے, آپ وہاں سے ٹائم شروع کر لینا. تو 1971 میں آپ فیڈرل میں آئے تھے, اس کے بعد سے یو ہیو آلویز بی ریلیونٹ, یو ہیو آلویز بی دیئر. یا ایک طرف یا دوسری طرف. دیکھیں شعلہ صاحبہ پلیز, جب میں بول رہا ہوں نا تو خاموش ہے, میں آپ کے بارے میں خاموش ہوں. جی پلیز 23 سال ٹوٹ کے صرف 23 میں سے 15 سال کنٹینیوس ہے. دیکھیں شعلہ صاحبہ, میں بات کر رہا ہوں نا, آپ درمیان ٹھیک ہے, چلے ٹھیک ہے جی, ہمارے ساتھ کنٹینیو کیجئے گا پلیز. انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ انہوں نے اتنی بجلی ڈالی. انہوں نے جو کیپیسٹی پاکستان کو چاہیے وہ 28,000 ہے. انہوں نے, ان دونوں نے مل کے 41,000. اپنا بھی تو بتائیں نا. اب 12 سے 13,000 آپ تو 1 کروڑ نوکریاں دے رہے تھے, وہ نہیں دکھائی مجھے. اونرز کون ہیں, ان کے اونرز کون ہیں؟ یہ لوگ تو اونرز ہیں. یہ اومنی گروپ والے اونرز ہیں, اور یہ شریف گروپ والے اونرز ہیں. یہ لوگ خود ہی مافیا. لیکن اس سے آگے جانا ہے. ہم نے ابھی مافیاز کو چھوڑ کے ہم نے کہنا ہے پولیٹیکل سسٹم کو ٹھیک کرے. کہاں جانا ہے ابھی؟ تو نیکسٹ سٹاپ اڈیالہ تھا ابھی تک. دیکھیں یہ کبھی شعلہ صاحبہ تو ہم پہ پاؤں آتے ہیں نا, تو اسی طرح انسان خاموش نہیں رہتا پھر. ٹھیک ہے, چلیں میرے خیال میں کافی اچھا ایک گرما گرم بحث جو ہے وہ ظاہر بات ہے, لگ رہا ہے کہ الیکشن ایئرنگ از نیئر. لیکن میں شکر گزار ہوں تینوں معزز مہمانوں کا, آنریبل سینیٹر ہمایوں مومن صاحب, آنریبل شعلہ رضا صاحب اور آنریبل چودھری جعفر اقبال صاحب نے اپنی اپنی جماعتی موقف جو ہے وہ اپنے سامنے رکھا ہے. ایز اے اسٹیٹ براڈ کاسٹر ہم نے سب کو موقع دیا اور انہوں نے اپنا موقف رکھا. ہم آئندہ چل کر بھی دیگر جماعتوں کو بھی اس طرح موقع دیں گے اور وہ اپنا جو پرفارمنس ہے اور آنے والے جو ان کا ویژن ہے وہ شیئر کریں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کرتے پروگرام میں, دوبارہ لوٹ کے آئیں گے تو غزہ کی سچویشن پہ گفتگو کر رہے ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے, وقفہ شامل کر لیجیے. ای سی او کا 16واں سربراہی اجلاس. ای سی او خطے میں مشترکہ خوشحالی کے لیے علاقائی تعاون کا اہم فورم. پاکستان بطور بانی رکن خطے میں توانائی, سیاحت, ٹرانسپورٹ, تجارت, مشترکہ ترقی اور ای سی او ویژن 2025 کو کامیاب بنانے کے لیے پرعزم. پاکستان کی نمائندگی کے لیے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ تاشقند میں. نگراں وزیر اعظم کا دورہ ازبکستان.
वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे गाजा की सूरत हाल पर, और कल भी हम इस हवाले से बात कर रहे थे। पाकिस्तान की जानिब से दूसरी खेप भी पहुंचाई गई है अपने गाजा फ़लस्तीन में। जो हमारे फ़लस्तीनी भाई बहन और बच्चे हैं उनकी दादरसी के लिए, वैसे तो उनकी दादरसी नहीं हो सकती जिस किस्म का वहशियाना किस्म की बमबारी की जा रही है और जिस किस्म की वहाँ पर इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। इस हवाले से आज भी निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने जब आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने इस हवाले से यही कहा कि गाजा की सूरत हाल जो है वो किसी सदमे से कम नहीं है, और अब इंशाल्लाह जो 12 नवंबर को OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसमें इस मामले पे एक मुतफ़िका अमल सामने आएगा। इससे पहले हमने देखा कि वज़ीर ख़ारजा के लेवल पर भी कॉन्फ्रेंस हुई थी और एक मुश्तरका एलामिया सामने आया था। इस हवाले से आज हम दोबारा गुफ्तगू करेंगे अपने नए मेहमानों के साथ। एम्बेसडर मंसूर साहब ने हमें ज्वाइन किया है और इलामा ताहिर अशरफी साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं जो वज़ीर आज़म के नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं। दोनों मौसम मेहमानों को मैं बाज़ाब्ता तौर पर वेलकम करता हूँ। गुफ्तगू का आगाज़ इलामा ताहिर अशरफी साहब से करूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया इलामा साहब प्रोग्राम सजने के लिए वक्त निकालने का। मसला फ़लस्तीन आज आप गुफ्तगू भी कर रहे थे, कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। मैं आपसे जानना चाहूँगा, इस हवाले से हम डेली अपने प्रोग्राम में सेगमेंट कर रहे हैं कि इस मामले पर क्या लाएमल अब इख्तियार करना होगा। 33 दिन हो गए हैं इसराइल की जानिब से बमबारी की जा रही है, 10,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, बड़ी तादाद बच्चों और ख़वातीन की भी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल के मुतअद्दिद इजलास बेनतीजा रहे। अब OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होना जा रहा है। क्या कहेंगे, उम्मत मुस्लिमा को इस वक्त क्या लाएमल इख्तियार करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। गुजारिश ये है कि दुनिया ने देख लिया कि इंसानी हकूक के नाम पर या दुनिया में इंसानियत के नाम पर जो ममालिक बहुत ज्यादा बातें करते थे वो भी खामोश हैं जी। और इसराइल ने जिस वहशत और बर्बरियत के साथ जुल्म की इंतहा की है वो भी दुनिया के सामने है। ऐसे हालात में एक चीज जो मैं समझता हूँ 75 सालों में डेवलप हुई, जो हमारे लिए हमें तवज्जो दिला रही है कि अब इंशाअल्लाह ये मसला जल्द हल हो जाएगा, वो ये है कि जो आलम इस्लाम के अहम तरीन ममालिक हैं उन सब का मौक़िफ़ एक है, और वो है कि एक आज़ाद खुदमुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का क़याम। पाकिस्तान, सऊदी अरब, ईरान, तुर्की, मिस्र, कतर सब एक जगह बात कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह जो 11 और 12 को सऊदी अरब में 2 कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं, एक अरब सरबराहों की और एक इस्लामी ममालिक के सरबराहों की, हम तवक्को रखते हैं और पूरी उम्मत तवक्को रखती है कि उसमें कैसा लाएअमल सामने आएगा जिससे इंशाअल्लाह इस कज़िये के हल में मदद मिलेगी और फ़लस्तीनियों की कुर्बानियां रंग लाएंगी। इस वक्त सबसे अहम मसला जिसकी तरफ पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, सऊदी अरब, बाकी ममालिक की कोशिश कर रहे हैं, वो है कि जो इसराइली जारहियत है, बम्बारमेंट है, जो इसराइल ने बारूद की बारिश शुरू कर रखी है, वो खत्म हो और इमदादी सिलसिला जो है, इमदादी सामान आपके इल्म में है कि पाकिस्तान अब तक 2 जहाज भेज चुका है इमदादी सामान के। पाकिस्तान की फौज और हुकूमत ने मिलकर पहले भी एक जहाज भेजा था, एक कल जहाज गया है जो मिस्र पहुंचा है, और जहां से अब इंशाअल्लाह वो गजा में वो इमदादी सामान पहुंचेगा। तो हमारी कोशिश पाकिस्तान की भी यही है, हमारे ब्रदर इस्लामी ममालिक की भी यही है। सऊदी अरब चूंकि इस वक्त इस्लामी ताउन तंजीम का सरबराह है, उसकी भी कोशिश यही है कि पहले जंगबंदी हो जाए, फौरी इमदादी सामान पहुंच जाए, और अगले मरहले के अंदर एक आज़ाद खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का क़याम जिसका दारुल खलाफा अल कुद्स शरीफ हो, उसके हवाले से पेशरफ्त हो। और जैसा मैंने कहा कि हमारे वज़ीर आज़म भी इंशाअल्लाह तशरीफ ले जा रहे हैं, तो हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह 12 तारीख की शाम को उम्मत मुस्लिमा को अच्छी खबर और अच्छी उम्मीद आएगी और अच्छी चीजें हमें सुनने को मिलेंगी फ़लस्तीन के हवाले से। मेरे साथ मैं
علامہ صاحب دوبارہ لوٹ کے آپ کے پاس آؤں گا، میرے ساتھ رہے گا. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اچھی خبر سے آپ اس کی ذرا زیادہ ایلابریٹ کیجیے گا. میں چاہوں گا ایمبیسڈر منصور احمد خان صاحب یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے بڑے ڈسٹنگوشڈ ایمبیسڈر ہیں. منصور صاحب، آپ نے گفتگو سنی، غازہ کی سچویشن ہے، ہم کافی اپنے سیزن ڈپلومیٹ سے گفتگو کر چکے ہیں. علامہ صاحب کی بات یہاں تک میں ان سے بالکل متفق ہوں کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ سے جو یہ ایپیسوڈ ہوا ہے 7 اکتوبر سے اب آج جو ہے وہ اس حوالے سے 8 نومبر ہو گئی ہے، اس میں یہ ایشو پوری دنیا کے سامنے آیا ہے اور جو عالمی ضمیر ہے اس کو بھی جھنجھوڑ رہا ہے کہ یہ اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل کے درینہ مسائل میں سے ہے فلسطین اور کشمیر. فلسطین پہ فوکس کرے. آپ کیا کہیں گے؟ علامہ صاحب تو اس حوالے سے پر امید ہے کہ جنگ بندی کی طرف کوشش کی جائے گی اور انشاءاللہ جنگ بندی ہوگی اور پھر آزاد ریاست کی طرف ہم بڑھیں گے. یو ایگری ود مولانا صاحب، ایمبیسڈر منصور صاحب؟ دیکھیے، جو غازہ میں فلسطینی عوام کے ساتھ جو بربریت ہم نے دیکھی ہے، جو وبا ہوئی ہے، وہ ہماری زندگیوں میں تو ہم نے کوئی اور جینوسائیڈ شاید نہیں دیکھی، اور یہ ایک ایسی جینوسائیڈ ہے. ہولوکاسٹ کی باتیں ہماری زندگی سے پہلے کی ہیں، لیکن جو یہ جینوسائیڈ ہوئی ہے یہ ٹرولی ایک جینوسائیڈ کی گئی ہے اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے نہتے عوام کی، وہاں کے عورتوں کی، بچوں کی اور وہاں کے عوام کی. اب اس پہ جو آپ کا جو سوال ہے کہ اس پہ امت مسلمہ کا، عرب ورلڈ کا کیا ری ایکشن رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کا بھی سر، یورپین نیشنز کا بھی، مغربی ممالک کا بھی سر، انٹرنیشنل کمیونٹی کا بھی. تو دیکھیں، اب جہاں تک انٹرنیشنل کمیونٹی کا تعلق ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی میں تو ہمیں ڈویژن صاف نظر آ رہی ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس اور ویسٹرن ممالک کھل کر اسرائیل کی سپورٹ کر رہے ہیں، اور اسرائیل کے تشدد کو، ان کی تشددانہ کارروائیوں کو دیکھنے کے باوجود اور ان کی رپورٹنگ کے باوجود وہ اس پر آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں. اور اب جو گراؤنڈ آپریشن ہو رہا ہے اس میں بھی سیز فائر کے لیے کوئی بھی اگر ریزولوشن آئی تو اس کو بھی کامیاب نہیں ہونے دیا گیا. تو وہاں تو ہمیں ایک ان ایکشن صاف نظر آ رہا ہے آپ کو. مولانا صاحب، سر میں آپ کے پاس آؤں گا. آپ نے سنی ایمبیسڈر صاحب کی بات، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو زمینی کارروائی جو ان کے وزیراعظم اسرائیل کے، وہ تو کہہ رہے ہیں غازہ میں انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے وہ وہاں پر موجود رہیں گے. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر، آپ کیا کہیں گے کہ لائے عمل کیا ہونا چاہیے؟ ان کے تو اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں اور ان کو پشپنائی بھی حاصل ہے یورپین کنٹریز کی یا ویسٹ کی، امریکہ کی. دیکھیے، اسرائیل جو بھی کہے لیکن حقائق اس کے برخلاف ہیں. اچھا، حقائق یہ ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ 7 اکتوبر کو جو ہوا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ فلسطینیوں کی آزادی کی جو تحریک ہے اور جو جدوجہد ہے وہ کمزور نہیں ہوئی بلکہ طاقتور ہوئی ہے. اس کا نقصان بہت بڑا اٹھایا ہے. 10,000 شہداء ہیں، 3,000 بچے ہیں. لیکن اگر یہ تصور ہے اسرائیل کا کہ وہ غزہ کو خالی کر کے اس پہ بھی قابض ہو جائے گا تو ایسا ممکن نہیں رہے گا. پھر یہ جنگ بڑھ جائے گی اور یہ پوری مشرق وسطیٰ کو اور عالمی دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی. کیونکہ 20 لاکھ لوگوں کو آپ ان کے گھروں سے بے گھر نہیں کر سکتے. اور وہ لوگ اس وقت تک کی جو صورتحال ہے، وہ اسرائیل جو کہہ رہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر وہ غزہ کو خالی کرا لے گا، اور وہ 1 ماہ گزر گیا، وہ کامیاب نہیں ہو سکا. غزہ میں عام آدمی جو ہے وہ اپنی زمین کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنی مقدسات کے لیے دفاع کر رہا ہے. تو یہ الٹیمیٹلی اگلے 2 سے 3 دن یا ممکن ہے 12 سے 13 نومبر تک ایک بار تو یہ جنگ بندی ہوگی. اچھا، اور اس میں چیزیں کافی، مجھے لگتا ہے کہ جو نیگوشیشن سعودی عرب کی، ترکی کی چل رہی ہیں، قطر کا بہت بڑا جو ہے جی بالکل ہے. سعودی عرب کا بہت بڑا کردار ہے عالمی برادری کے ساتھ بات چیت کرنے میں. ترکی اسلامی دنیا کے اندر جس طرح ترک وزیر خارجہ مسلسل رابطے کر رہے ہیں، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں، جو کچھ میری معلومات ہیں، کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے جنگ بندی تو قریب ہے. اچھا، قریب. اور اس سے زیادہ کیا بربریت کرے گا؟ جو کچھ بربریت کر دی، اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ دوسری بات ہے کہ پہلے عالمی برادری کی توجہ اس طرح نہیں تھی اس مسئلے پہ، وہ یک طرفہ دیکھ رہے تھے. لیکن جب سے اسرائیل کے 2 وزراء نے یہ کہا کہ وہ ایٹمی دھماکہ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ عالمی دنیا بولنا شروع ہوئی ہے.
اور آج کی صورتحال ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بائیڈن صاحب کا جو آیا ہے ایک بیان کہ غزہ فلسطینیوں کا ہے، ان کو وہاں سے کوئی نہیں نکال سکتا، تو یہ صورتحال تبدیل ہو رہی ہے اور ہمیں امید ہے کہ OIC کے اجلاس کے بعد، عرب لیگ کے اجلاس کے بعد صورتحال انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہتر ہوگی، اور جو منزل ہے اصل منزل ہے فلسطینیوں کی ریاست، اس کی طرف آگے بڑھا جائے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ علامہ طاہر اشرفی صاحب۔ منصور صاحب اپنی آرگومنٹ پلیز مکمل کر لیجیے گا۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، ایک طرف تو انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر میجر پاورز کے طرف سے اس قسم کے اقدامات نہیں کیے گئے جس کے ذریعے اس مسئلے کو فوری طور پر جو وہاں پہ جارحیت تھی، اسرائیلی جارحیت، اس کو روکا جاتا اور اس کے بعد اس کے سیاسی حل کی طرف بڑھا جاتا۔ لیکن جہاں تک آپ نے بات کی کہ اسلامی دنیا اور عرب دنیا کی طرف سے کس قسم کا ایکشن فلسطین کے عوام ایکسپیکٹ کرتے ہیں اس جارحیت کو روکنے کے لیے، تو میرے خیال میں بہت ضروری ہے۔ دیکھیں، دو مسائل ہیں اسلامی اور عرب دنیا کے۔ ایک تو کوئی بھی اسلامی یا عرب ملک ملیٹریلی اس قسم کی اسٹرینتھ نہیں رکھتا یا اس قسم کی صلاحیت نہیں رکھتا جو اسرائیل کے خلاف اس قسم کے حملے کا جواب دیا جا سکے۔ اور دوسرے، جو تمام اسلامی ممالک ہیں، یہ عرب ممالک بدقسمتی سے ابھی تک اس ایشو پہ ایک متفقہ لائحہ عمل پر اکٹھے نہیں ہو سکے ہیں۔ اس سلسلے میں چونکہ اب اس OIC کی بھی کانفرنس ہو رہی ہے اور عرب لیگ کی بھی کانفرنس ہو رہی ہے، سربراہان وہاں موجود ہوں گے، تو بہت ضروری ہے کہ ایک ایسے متفقہ لائحہ عمل پر آئیں جس میں آپ نہ صرف اس جارحیت کو روکنے کی کوشش کریں بلکہ اس قسم کے سٹیپس لیں کہ آنے والے مہینوں میں اور سالوں میں اس مسئلے کے ایک مستقل سیاسی حل کی طرف جایا جائے، جو کہ فلسطین کی آزادانہ ریاست کا قیام ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق، جس میں ایسٹ یروشلم اس کا کیپٹل ہو۔ تو میرا خیال ہے جب تک اسلامی دنیا اس قسم کے کسی متفقہ لائحہ عمل پہ نہیں جائے گی، اس وقت تک اس قسم کی توقع کرنا کہ اس مسئلے کے کسی حل کی طرف ہم بڑھیں گے ذرا مشکل ہو جائے گا۔ اوکے، بہت شکریہ منصور احمد خان صاحب۔ سر، آپ نے اپنا تجزیہ ماسٹر شیئر کیا۔ علامہ طاہر اشرفی صاحب نے البتہ حوصلہ افزائی کی منصور صاحب کا تجزیہ اپنی جگہ۔ انہوں نے کہا کہ جو 11 اور 12 نومبر کو اہم اجلاس ہونے جا رہے ہیں سعودی عرب میں، عرب لیگ اور اسلامی سربراہی کانفرنس، علامہ طاہر اشرفی صاحب پر امید ہیں کہ ایسا لائحہ عمل، متفقہ لائحہ عمل سامنے آئے گا اور جو سفارتکاری ہو رہی ہے اس سے سب سے پہلی سٹیج میں جنگ بندی کی طرف حتمی پیش رفت ہوگی۔ اللہ کرے ایسا ہو اور یہ جو ظالمانہ کارروائیاں ہیں اسرائیل کی وہ ختم ہو، تھمیں، اور جو فلسطینی غازہ کی عوام ہے اس وقت کا سانس لیں اور پھر اس کے مستقل حل کی طرف بھی بڑھا جائے گا۔ ہم دعا ہمیشہ کر رہے ہیں اور ابھی دوبارہ اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے بھی کریں گے کہ اللہ تعالیٰ فلسطینیوں کو پہ آسانیاں پیدا کرے اور ان کا جو اصل رائٹ ہے، جو رائٹ ٹو لیو ہے، اور جو ان کی اپنی سرزمین ہے، انہیں وہاں پر خود مختار ریاست قائم کرنے کا پورا موقع ملے، اور پاکستان بھی اس میں اپنا انشاءاللہ بھرپور کردار ادا کرے گا۔ جیسے میں نے پروگرام کے ابتدائی میں کہا کہ نگران وزیر اعظم صاحب بھی کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ بارکیف انہی دعائیہ کلمات کے ساتھ آج کے پروگرام کو یہاں کلوز کریں گے۔ سچ تو یہ ہے، میں آپ کو نشست کیسے لگی سوشل میڈیا پلیٹ فارم میں ضرور بتائے گا۔ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک لیے سید انوار الحسن اور پوری پریشر ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔